الله الرحمن الرحيم. لیجئے، تھوڑی دیر بعد لیکس کا سلسلہ شروع ہو جائے گا. اورچرڈ لیک کی طرف جا رہا ہوں. روٹی کا آرڈر میرے پاس ہے. خوبصورت نظارے ہیں. طرف ایک بہت بڑی لیک، آرچرڈ لیک، اس کا بلو واٹر ہے. آگے آئے گی وہ سامنے. کیا بات ہے، اوے کیا بات ہے، خوبصورت. ابھی اس کے ساتھ ساتھ جائیں گے، اس کے ساتھ ساتھ جا رہے ہیں. او تیری خیر، کاش آ جانا. یہ ایک ادھی کشتی لے چلیں گے. ہونڈا ہونڈا نہر نہان واسطے ڈوبنے سی دندے شریکو. اے پھیکا آیا امریکہ، اے کشتی چ بہ کے جائے گا دور. پولیس والا نہ کے گیا، ایک کشتی چ بہ کے جائے گا دور سمندر دے وچ. بہت خوبصورت ہے جی لیک. او بھائی مچھلیاں پھڑن لگے ہم، کنڈی لا کے مچھلیاں پھاڑیا. واو، دس ون از بگ لیک اینڈ دس از This one is Orchard Lake. Beautiful, big, big, big. اس طرف گا رہے ہیں. اور اس طرف بہت بڑی لیک ہے. ٹھنڈا موسم ہے، ہلکے ہلکے بادل ہوئے ہوئے ہیں. صبح آج بارش ہوئی ہے، اچھی خاصی بارش ہوئی ہے. اس کے بعد دھوپ نکل آئی ہے. بہت خوشگوار، بہت ٹھنڈا ٹھنڈا موسم ہے. لیجیے گڈ بائے آرچرڈ لیک.